عمر کے اس حصے میں بھی آواز میں وہی چاشنی ہے اور وہی تڑم ہے اور وہی انداز ہے جیسے جوان اٹھا ہوتا ہے. اللہ ان کی آواز میں اور ہمت میں اسی طرح ان کو باوقار رکھے. اور ماشاء اللہ ہمارے بھائی فیروز نے بڑی اچھی تلاوت کی. اب میں ان سے گزارش کروں گا کہ اپنے نعت کلام سے کام کو آگے بڑھائیں, اور جو بچے بھی اگر پڑھنا چاہتے ہیں تو وہ آگے آ جائیں جلد سے تاکہ یہ پڑھ سکیں. حجیو شہن شاہ آقا رضا نہ سمجھ مرتے ہیں
سمرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے زندگی صدا چاند عبد النبی کے لیے ہے صدا چاند عبد النبی کے لیے زندگی ہے نہیں کی کسی کے اور انتفیم یہ دا من میں اختر قادری خلد میں چل
صلى الله عليه وسلم.